अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाक बिजनेस टीवी के साथ आपकी होस्ट शमाइल आरिफ एक ज़बरदस्त और डायनामिक पर्सनैलिटी के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर हैं। नाजरीन, आज हम जिनका इंटरव्यू लेने के लिए आए हैं वो शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने उन्हें दीन और दुनिया दोनों की खिदमत का मौका फराहम किया है। माशाल्लाह से आज हमारे साथ हाजी मसूद पारेख सर मौजूद हैं। आइए चलते हैं और उनकी खिदमत आपकी खिदमत में पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सर, आपका पूरा नाम हमारे नाज़रीन को बताइएगा। हाजी मसूद पारेख। सर, आपके वालिद मोहतरम क्या करते थे? बिजनेस करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह से आपने उन्हीं से इंस्पायरेशन ली कि माशाल्लाह आपके घर में आज इतनी अजीम तबरुकात जो मेरे ख्याल से पाकिस्तान में शायद किसी के पास मौजूद नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरे रब का करम है। और आपके पीछे ये माशाल्लाह से एक बहुत ही अजीम चीज़ मौजूद है, ये प्लीज़ हमारे नाज़रीन से तारुफ में बताइएगा। ये झाड़ू है, इसको कीमती इसलिए हो गया है कि इससे गुस्ले काबा हुआ था 5 साल पहले, तो इस वजह से वो कीमती है और इसके लिए फ्रेम बनाया गया था। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि ये कितनी अजीम चीज़ है जो कि हाजी साहब ने कितनी मतलब खूबसूरत तरीके से सजा करके रखा हुआ है, अपने ड्राइंग रूम की जीनत बनाया है, क्योंकि माशाल्लाह से ये झाड़ू खाने काबा में, गुस्ले काबा में यूज़ होता है। चलिए चलते हैं और मज़ीद हाजी साहब से जानते हैं। हाजी साहब, आप मेमन खिदमत फोरम के माशाल्लाह से चेयरमैन हैं, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा आपकी खिदमत के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह 22 साल पहले मरहूम शहीद अब्दुल रज़ाक टेस्टी साहब और हमने मिलकर ये मेमन खिदमत फोरम बनाई थी। 22 साल हो गए कराची एयरपोर्ट पर, कोयटा एयरपोर्ट पर और सक्कर एयरपोर्ट पर हम लोगों ने खिदमत अंजाम दी। जो हुज्जाज कराम जाते थे उन्हें फ़ी सबीलिल्लाह तकरीबन 23 आइटमें दिए जाते थे, जिसमें एहराम, चप्पल, बेल्ट, तस्बीह और चप्पल की थैली और मसवाक, छोटी तस्बीह 7 दाने वाली, 100 दाने वाली, 33, तकरीबन ये सारी आइटमें फ़ी सबीलिल्लाह दी जाती थी। मकसद यही था, और वहाँ तरबियत का भी प्रोग्राम था। जो हुज्जाज कराम अंदरूनी सिंध से आते हैं वो एक दिन पहले पहुँचते हैं। जैसे सुबह 6 बजे इनकी फ़्लाइट है तो वो शाम को 6-7 बजे हमारे कैंप पे आ जाते थे। औरतों के लिए अलग इंतज़ाम है, मर्दों के लिए अलग इंतज़ाम है। उनके लिए रिहाइश और खाने पीने का इंतज़ाम होता है। इसके अलावा हमारे वो साथी जिन्होंने किसी ने 7, किसी ने 8, किसी ने 10 हज किए हैं, वो उन हुज्जाज कराम को सिखाते हैं, तरबियत देते हैं। इस मुख्तसर वक्त में जितना हो सकता है हमारी कोशिश होती है कि वो सीख लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेमन खिदमत फोरम इसके तहत काम करता है। माशाल्लाह। हमारे नाज़रीन को आप मज़ीद ये बताइएगा कि आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट के भी आप वाइस चेयरमैन हैं, तो वहाँ आपकी क्या खिदमत हैं? ट्रस्ट तो एक इंटरनेशनल इदारा है और उसके बारे में तो मतलब बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। कराची में जो भी रहता है वो किसी न किसी हवाले से आलमगीर से वास्ता पड़ता है, चाहे वो मैयत बस हो या मैयत का सामान हो, या आपको फ्री तकरीबन 700 लोगों को रोज़ ओपीडी होती है, जिसके अंदर मरीज़ को दवाइयाँ तक फ्री दी जाती है, चाहे वो कैंसर का मरीज़ है, छोटा मरीज़ है या बड़ा मरीज़ है, उनका बिल्कुल ऑपरेट किया जाता है, उनको बिल्कुल फ़ी सबीलिल्लाह सारी चीज़ दी जाती है। माशाल्लाह। हाजी साहब, हमारे नाज़रीन को मज़ीद ये बताइएगा कि ज़ैनब ट्रस्ट जो कि ख़ास बच्चों का स्कूल है, आपकी उधर क्या खिदमत हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ये स्पेशल बच्चों का स्कूल है जिसके अंदर तकरीबन 160 बच्चे हमारे पास है। ये टोटली फ्री है, पिक एंड ड्रॉप भी फ्री है। इसके अंदर वो बच्चे हम जब लेने गए थे उसको भी 20 साल हो गए, तो हमने जब इन घरों से बच्चे निकाले थे तो इनके वालिदैन कहते थे कि ये मर क्यों नहीं जाते, हमारे लिए इतना बोझ है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इनमें बहुत से बच्चे सेहतियाब होकर चले गए। बहुत से बच्चे इस हद तक चले गए कि उनको हमने अपने इलाके के अंदर लियारी, नयाबाद रेडी लगा दी, वो जिससे 200, 500, 700 रुपये रोज़ कमा के अपने घर वालों को देते हैं।
سبحان اللہ، ماشاءاللہ سے یہ تو ایک بہت زبردست کام ہے، کیونکہ اکثر ان بچوں کے والدین جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان رہتے ہیں اپنے ان بچوں سے، کیونکہ وہ کچھ نہیں کر پا رہے ہوتے، انڈیپینڈنٹ نہیں ہو پاتے. تو ماشاءاللہ سے آپ کا ٹرسٹ جو ہے وہ ان بچوں کو انڈیپینڈنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. زبردست. حاجی صاحب، ہمارے ناظرین کو مزید یہ بتائیے گا کہ صفا ٹرسٹ کے بھی آپ ماشاءاللہ سے چیئرمین ہیں، تو صفا ٹرسٹ کیا ہے اور یہ کس حوالے سے کام کرتا ہے؟ صفا ٹرسٹ یتیم بچوں کا کفیل بنتا ہے. اسلام آباد کے اندر ہے، جس کے اندر 110 بچے یتیم مختلف علاقوں کے ہیں. وہ وہاں رہائش پذیر ہے، ہاسٹل بالکل ان کی بنائی ہوئی ہے. اور صبح وہ جس طرح گھر کا ماحول ہوتا ہے ہم نے وہ ماحول دیا ہے. صبح وہ اٹھتے ہیں، ان کو ناشتہ ملتا ہے، ناشتے کے بعد ان کے اسکول کے کپڑے تیار ملتے ہیں. اور ہم نے وہاں جو اسلام آباد کی اچھی اسکول انٹرنیشنل اسکول ہے، جس کی فیس پر بچہ 8,000 روپے ہے، اس اسکول میں وہ جاتے ہیں. دوپہر کو 1 بجے آئیں گے، آنے کے بعد وہ نماز پڑھیں گے، نماز پڑھنے کے بعد کھانا کھائیں گے، کھانا کھا کے وہ آرام کریں گے. عصر کے وقت اٹھیں گے، عصر پڑھنے کے بعد عصر سے مغرب ان کا کھیل کا ٹائم ہوگا. گراؤنڈ میں وہ کھیلیں، جسے کرکٹ کھیلنی ہے، جسے فٹ بال کھیلنی ہے، جسے بیٹھے بیٹھے لوڈو کھیلنا ہے، وہ اس کے لیے ہے. مغرب کی نماز کے بعد کلام پاک پڑھا جاتا ہے ان بچوں کو. اور ایک ٹیوشن کے لیے سر آتے ہیں، وہ ان کو اسکول کا ٹیوشن کرواتے ہیں. عشاء کی نماز پڑھتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھ کے کھانا کھاتے ہیں. اور کھانا کھانے کے بعد 10 بجے رات تک وہ ٹی وی دیکھنے کی ان کو اجازت ہے. وہاں نماز کی بھی جگہ بنائی ہوئی ہے، تو جو حضرات نماز پڑھنا چاہیں وہاں نماز کی بھی جگہ ہے. اور ہمارے وہ ورکر فی سبیل اللہ ان کا سامان اٹھا کے اندر تک پہنچاتے ہیں، جو شاید اپنے گھر کے اندر اپنے ہاتھ سے پانی بھی نہیں پیتے. صرف ایک جذبے کے تحت کہ یہ اللہ کے مہمان ہیں، ان کی خدمت کرنی چاہیے، اسی کے تحت یہ کام ہو رہا ہے. اچھا حاجی صاحب، ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ صفا ٹرسٹ جو ہے وہ ماشاءاللہ سے بالکل جو ہے ایک گھر کی طرح آپ نے اس کو ارینج کر کے رکھا ہے. تو ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ اس میں آپ کو اسپانسر کرنے میں اور کوئی مشکلات نہیں ہوتی؟ نہیں، الحمدللہ ہمارا جو ٹرسٹ ہے، جس میں بھی ہوں، یایا پولانی صاحب ہے، اختر یونس صاحب ہے، عارف پنجاب، تو ہم چندہ کسی سے نہیں لیتے. الحمدللہ ہمارا گروپ جو ہے وہ اپنے آپ پہ ہی لیتا ہے. ہمارا کوئی اکاؤنٹ بھی نہیں ہے کہ آپ چندہ دو یا لو، ہم چندہ لیتے ہی نہیں ہیں. چلو، مطلب اللہ تعالیٰ نے ان یتیم بچوں کی دعاؤں سے ہی آپ کو نوازا ہوا ہے کہ آپ کو کسی ضرورت ہی نہیں ہے کہ یہ ٹرسٹ چلانے کے لیے آپ کو کہیں سے کوئی چندہ مانگنا پڑے. ہم اتنا ہی کام کرتے ہیں جتنی اپنی طاقت ہے. حاجی صاحب، ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ ماشاءاللہ سے اپلیٹا میمن جماعت کے بھی آپ صدر ہیں، تو اپلیٹا میمن جماعت میں آپ کی کیا خدمات ہیں؟ میں پہلے بھی صدر رہ چکا ہوں. ویسے جماعت میں تو میں 25 سال سے ہوں کسی نہ کسی عہدے پہ. ابھی 1 مہینہ نہیں ہوا ہے، الحمدللہ مجھے صدر بلا مقابلہ منتخب ہوا ہوں. اور پہلا کام جو میں نے کیا ہے وہ ہیلتھ کارڈ کا کیا ہے. تقریباً 200 فیملی کو ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں ابھی پہلے مرحلے میں. اس کے سیکنڈ مرحلے میں اور بھی ضرورت ہوگی تو ہم دیں گے. اس کے اندر 5 لاکھ روپے تک کی اس فیملی کو سامان کسی بھی اسپتال میں جائیں علاج کروا لے. میاں بیوی اور 3 بچے اس میں کور ہوں گے. اچھا، ماشاءاللہ. صحیح. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ بہت سے برادری کے غریب لوگ رات کو اپینڈکس کا پرابلم آ گیا، ڈیلیوری پرابلم آ گیا، تو وہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمارے پاس اس وقت کوئی وسائل نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، ہم کہاں جائیں. تو وہ ہیلتھ کارڈ ہونے کی وجہ سے وہ ڈائریکٹ ہسپتال چلے جائیں اور اپنا علاج کروا لیں. ماشاءاللہ، مطلب اپلیٹا میمن جماعت کی یہ آپ کی جانب سے ایک اتنی بڑی خدمت ہمارے ناظرین کو پتہ چلی ہے، ورنہ تو لوگ اویئرنیس ہی نہیں ہوتے کہ آپ لوگوں کی خدمات کیا ہوتی ہیں. وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ کسی کی ہیلپ ہی نہیں کر رہے ہوتے. تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے ناظرین کو یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو توفیق دی ہے، تو آپ دنیا میں دکھاوا نہیں کرتے، بلکہ آپ بہت زیادہ دوسروں کی مدد کر رہے ہوتے ہیں. بہت شکریہ حاجی مسعود پاریک صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین، آپ نے جانا ماشاءاللہ سے حاجی مسعود پاریک سر کی جو خدمات ہیں. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ شمائل عارف کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.